إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ توبہ کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ کیا یہ انسان نہیں دیکھتے کہ وہ ہر سال ایک یا دو مرتبہ آزمائے جاتے ہیں، اس کے باوجود نہ وہ توبہ کرتے ہیں اور نہ ہی وہ نصیحت حاصل کرتے ہیں. یہ آیت، اس آیت کا انتخاب میں نے ماہ محرم کی مناسبت سے کیا ہے، اس سے کہ ہم سب نئے اسلامی سال اور نئے ہجری سال ماہ محرم میں داخل ہو گئے ہیں. اب تک ہم 1444 میں تھے، اب ہم 1445 میں ماہ محرم کی آمد کے ساتھ ہی داخل ہو گئے. جب بھی کوئی سال رخصت ہوتا ہے اور نیا سال آتا ہے تو قرآن مجید ہم سب کو دعوت فکر دیتا ہے کہ ہم سب کو اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، اپنا جائزہ لینا چاہیے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی ہماری زندگی میں وقفے وقفے سے مختلف مراحل پر، زندگی کے ہر سال، عمر کے ہر مرحلے میں ہمارے سامنے ایسے امتحانات اور ایسی آزمائشیں لاتا ہے جو آزمائشیں ہمیں اللہ کی طرف رجوع ہونے کا سبق دیتی ہیں، دنیا کی حیثیت بتاتی ہیں. لیکن اس کے باوجود ہم دنیا میں اتنے مست اور مگن رہتے ہیں کہ دسیوں آزمائشوں کا ہم سامنا کرتے ہیں، دسیوں امتحانات سے ہم گزرتے ہیں، پھر بھی اس کے باوجود خواب غفلت سے بیدار نہیں ہوتے. ان آزمائشوں سے جو سبق لینا وہ سبق نہیں لیتے، اللہ کی جانب سے جو رجوع ہونا ہے وہ رجوع کا ثبوت ہم نہیں دیتے، گناہوں اور معصیتوں کی زندگی سے جو توبہ ہمیں کرنا ہے وہ توبہ ہم نہیں کرتے، اور حالات زمانہ سے جو نصیحت ہمیں حاصل کرنا ہے وہ نصیحت ہم حاصل نہیں کرتے. انسانوں کی اسی غفلت کی روش پر اللہ تبارک و تعالی نے نکیر کرتے ہوئے اس آیت نے فرمایا اولا يرون انهم يفتنون في كل عام مره او مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. کیا یہ لوگ نہیں دیکھتے کہ ہر سال ان کی زندگیوں میں، انفرادی زندگی میں بھی اور قومی زندگی میں بھی، وہ آزمائشوں سے گزارے جاتے ہیں. ایک آزمائش، دو آزمائش، ایک امتحان، دو امتحان، ایک مصیبت، دو مصیبت، لیکن افسوس ہے کہ ثم لا یتوبون ولا هم یذکرون، پھر بھی انسان ہیں کہ نہ توبہ کرتے ہیں اور نہ ہی نصیحت حاصل کرتے ہیں. حضرات، مجھے آج کے خطبے میں ماہ محرم کے سلسلے میں آپ کے سامنے گفتگو کرنی ہے. ماہ محرم کی آمد کی مناسبت سے جو باتیں عام طور پہ کہی جاتی ہیں بطور تذکیر اور یاد دہانی، میں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے ایسی کچھ باتیں رکھنے کی کوشش کروں گا. دیکھیے، ماہ محرم شرعی ناحیے سے بھی اور تاریخی ناحیے سے بھی بڑی اہمیت کا حامل مہینہ ہے. شرعی ناحیے سے اگر دیکھا جائے تو اس کی اہمیت کا پہلا پہلو یہ ہے کہ اس کا شمار ان چار مہینوں میں ہوتا ہے جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرمت والے مہینے قرار دیا ہے.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. چار مہینے جو حرمت والے ہیں، ماہ ذوالقعد ہے، ماہ ذوالحج ہے، محرم ہے اور رجب ہے، تو یہ حرمت والے مہینوں میں سے ایک ہے. اور اس حرمت کا تقاضا یہ ہے کہ اور مہینوں کے مقابلے میں انسان زیادہ سے زیادہ گناہوں سے بچے، زیادہ سے زیادہ معصیتوں سے بچے. یہ حرمت والے مہینے شاعر اللہ میں سے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے شاعر کی تعظیم کا تقاضا یہ ہے اور تقوی کا تقاضا یہ ہے کہ بندہ اپنے عمل سے اس بات کا ثبوت دے کہ واقعتاً میں حرمت والے مہینے سے گزر رہا ہوں، تو میری زندگی کی ہر سانس اس کی حرمت کا لحاظ پایا جاتا ہے، اسی لیے میں گناہ سے قریب نہیں ہوتا ہوں، گناہوں سے اور مہینوں کی بنسبت زیادہ بچتا ہوں اور زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرتا ہوں. تو لہذا اس کی پہلی شرعی حیثیت یہ ہے کہ اس کا شمار حرمت والے مہینوں میں سے ہوتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس بڑے محترم ہیں، اور جن مہینوں کے بارے میں اللہ نے کہا فلا تظلموا فیہن انفسکم، ان مہینوں میں اپنے آپ پہ ظلم نہ کرو. اس دور میں جنگیں ہوتی تھیں، لڑائیاں ہوتی تھیں، کہا گیا کہ یہ حرمت والے مہینے آتے ہیں تو تمہاری جنگیں رک جانی چاہیے، تمہاری لڑائیاں رک جانی چاہیے. زمانے جاہلیت میں اہل کفر مشرکین مشرک رہتے ہوئے بھی ان مہینوں کی حرمت کا لحاظ کرتے تھے، اور یہ مہینے جیسے ہی آتے چلتی ہوئی جنگیں رک جاتی، چلتی ہوئی لڑائیاں رک جاتی، تلواریں جو نیام سے باہر آ چکی ہوتی پھر وہ نیام میں چلی جاتی. مشرکین مشرک رہتے ہوئے بھی ان مہینوں کی حرمت کا اتنا لحاظ کرتے تھے. یہ اور بات ہے کہ کبھی وہ اپنے نفس کی بھی بات مان کر ان مہینوں میں کچھ ایڈجسٹمنٹ بھی کرتے تھے کہ جب انہیں لگتا کہ لڑائی اب ہم رکا نہیں سکتے اور سامنے حرمت والا مہینہ ہے، اپنے طور پہ طے کر لیتے آنے والا جو مہینہ ہے اسے ہم سفر کا سمجھ جائیں گے، یہ محرم نہیں ہے، سفر ہے ہمارے لیے، اس کو سفر کا نام دے کر لڑائی جاری رکھتے. اس طرح نفس پرستی بھی وہ کیا کرتے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ توبہ میں ان کی اس روش میں نکیر فرمائی ہے. بہرحال اس مہینے کی حرمت کا تقاضا ہے بھائیو، گناہوں سے سال بھر بچنا ہے، ہر مہینے بچنا ہے، لیکن ان حرمت والے مہینوں میں زیادہ بچنا ہے. دوسرا پہلو شرعی نائیت سے اس مہینے کی حرمت کا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کے روزوں کو ماہ رمضان کے بعد سب سے افضل روزے قرار دیا ہے. چنانچہ آپ نے فرمایا افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم، رمضان کے بعد سب سے افضل روزے اللہ کے مہینے محرم کے روزے ہیں. اہل علم کہتے ہیں سال کے جو 12 مہینے ہیں ہر مہینے کی کوئی نہ کوئی خصوصیت ہے، ماہ محرم کی خصوصیت ہے یہ کہ پیارے نبی نے اسے اللہ کا خصوصی مہینہ قرار دیا. اس مہینے کی اضافت اللہ کی جانب فرمائی، جب فرمایا شہر اللہ یہ اللہ کا مہینہ ہے، سارے مہینے اللہ ہی کے ہیں لیکن جب کسی خاص مہینے کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ اللہ کا مہینہ ہے تو اس سے اس مہینے کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے، اس مہینے کی عظمت کا پتہ چلتا ہے. اور آپ نے اس حدیث میں فرمایا کہ ماہ رمضان کے بعد سب سے افضل روزے ماہ محرم کے روزے ہیں. اسی لیے اہل علم مستحب سمجھتے ہیں کہ اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ نفل روزے رکھے جائیں، جیسے ماہ شعبان میں زیادہ سے زیادہ نفل روزے رکھے جاتے ہیں، ماہ محرم میں بھی زیادہ سے زیادہ نفل روزوں کا اہتمام ہونا چاہیے. اور خصوصیت کے ساتھ جس روزے کی تعلیم دی جاتی ہے اور دی گئی ہے وہ عاشورہ کا روزہ ہے، جو 10ویں محرم کا روزہ ہے، جسے موسیٰ علیہ السلام نے شکرانے کے طور پر رکھا تھا، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کے لیے بھی اس روزے کو مشروع قرار دیا ہے. عاشورہ کے روزے کا اہتمام ہونا چاہیے جس کے بارے میں فرمایا گیا کہ وہ گزشتہ ایک سال کے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے. عرفہ کا روزہ 2 سال کے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے، عاشورہ کا روزہ 1 سال کے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے. اور اس روزے کی اہمیت کا خاص پہلو یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کی فرضیت سے پہلے سے ہی اس روزے کا اہتمام کرتے تھے. رمضان کے روزے مدینے میں فرض ہوئے اور عاشورہ کا روزہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے ہی رکھتے چلے آئے.
اور اور اس روزے کی اہمیت کا ایک پہلو یہ بھی ملاحظہ کیجئے، مشرکین مکہ جو مشرک تھے، مشرک رہنے کے باوجود عاشورہ کا روزہ مشرکین مکہ بھی رکھا کرتے تھے. کیوں؟ وہ اصل میں یہودیوں سے ان کا ربط تھا، تعلق تھا، یہودیوں کی برتری کو اپنے اوپر وہ تسلیم کرتے تھے، بہت ساری باتیں وہ یہود سے لیتے تھے. تو ایسے لگتا ہے کہ یہودیوں کو انہوں نے عاشورہ کا روزہ رکھتے ہوئے دیکھا تو یہ لوگ مشرک رہتے ہوئے اس چیز کو اپنا لیا. اور تاریخی کتابوں میں ایک بات آتی ہے کہ مشرکین سے ایک بہت بڑی کوئی غلطی ہو گئی، مشرکین قریش سے ایک بہت بڑی کوئی غلطی ہو گئی، اس پر انہوں نے آپس میں مشورہ کیا اس غلطی کا کفارہ کیا ہے. تو انہوں نے آپس میں مل کے یہ طے کیا، کسی نے ان سے کہا یہ جو بڑی غلطی ہم سے ہوئی ہے اس کا کفارہ یہ ہے کہ ہم عاشورہ کا روزہ سالانہ رکھنا شروع کر دیں، عاشورہ کے روزے کا اہتمام کریں گے تاکہ یہ ہمارا گناہ دھل جائے، ہماری غلطی پاک ہو جائے. تو وہیں سے مشرک رہتے ہوئے بھی اس روزے کا اہتمام کیا کرتے تھے. حضرات صحابیات فرماتی ہیں ہم اپنے چھوٹے بچوں سے بھی عاشورہ کا روزہ رکھوایا کرتی تھی، بھوک سے وہ رویا کرتے تھے تو انہیں کھلونے دے کے انہیں بہلوایا کرتی تھی ہم. تو اس طرح محترم بھائیو اس مبارک مہینے کی اہمیت کا ایک پہلو یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کے روزوں کو رمضان کے بعد افضل ترین روزے قرار دیا. تاریخی اعتبار سے بھائیوں محرم جب آتا ہے تو ایک نیا ہجری سال شروع ہوتا ہے، جیسا کہ ہم نے ابتدائی خطبہ میں کہا 1444 ہجری میں اب تک ہم تھے اور 1445 ہجری میں اب ہم داخل ہو گئے. ماہ محرم ہر سال جب آتا ہے ایک بات کی یاد دہانی ہم سب کو کرا جاتا، یہ اور بات ہے کہ ہم میں سے بہت ساروں کی توجہ نظر اس جانب جاتی نہیں. اسلامی سال کو کیا کہا جاتا ہے؟ اسلامی سال کو ہجری سال کہا جاتا ہے، ہجری سال. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ماہ محرم جب بھی آئے ہمیں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی ان قربانیوں کو یاد کرنا چاہیے جو قربانیاں کہ انہوں نے ہجرت کی شکل میں اللہ کے خاطر دین کی خاطر دیں. ہجرت بہت بڑی قربانی ہے، بہت عظیم قربانی ہے. صحابہ نے اللہ کی خاطر، اپنے دین کی حفاظت کے خاطر، اپنے ایمان کی حفاظت کے خاطر، اپنے عقیدے کی حفاظت کے خاطر، شعائر اسلام کی حفاظت کے خاطر، اپنی مذہبی آزادی کی حفاظت کے خاطر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے مکہ چھوڑ کر مدینہ ہجرت کی. انہیں مکہ کی گلی گلی سے محبت تھی، مکہ کی ایک ایک اینٹ سے محبت تھی، مکہ کے ایک ایک کنکر سے محبت تھی، مکہ کی فضاؤں سے انہیں محبت تھی، لیکن اللہ کی محبت ان سب محبتوں پہ غالب تھی. جب اللہ کی محبت نے تقاضا کیا کہ تمہیں اپنے محبوب شہر کو چھوڑنا ہے، تمہیں اپنے محبوب وطن کی قربانی دینی ہے، تمہیں اپنے دیار کی قربانی دینی ہے، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے اللہ کی خاطر، اللہ کے دین کی خاطر اپنے محبوب دیار و وطن کی قربانی دے کر انہوں نے مدینہ ہجرت کی. اور ہجرت یہ ایک قربانی نہیں، ہجرت ایک ایسی قربانی ہے جو اپنے اندر دسیوں قربانی رکھتی ہے. ایک مہاجر جب ہجرت کرتا ہے، ایک علاقے کو چھوڑ کے دوسرے علاقے کی سکونت اختیار کرتا ہے، ایک شہر کو چھوڑ کر دوسرے شہر کی سکونت اختیار کرتا ہے، ایک ملک کو چھوڑ کر دوسرے ملک کی سکونت اختیار کرتا ہے، اور یہ سب اللہ کی خاطر کرتا ہے تو اسے بہت ساری قربانیاں دینی پڑتی ہیں اور وہ ساری قربانیاں دیتا ہے. جب ہم کہتے ہیں کہ محرم کی آمد یہ ہجری نئے ہجری سال کا آغاز ہے تو ہمارے ذہنوں میں صحابہ مہاجرین کی وہ ساری قربانیاں تازہ ہو جانی چاہیے جو انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے ہوئے اللہ کی خاطر دی تھی. ایک ایک صحابی کے پیچھے ایک ایک داستان ہے. صہیب رومی رضی اللہ عنہ مکہ سے ہجرت کرنے کے لیے مدینہ روانہ ہوئے، مشرکین آ گئے، راستے میں روڑے اٹکا دیے، کہا صہیب تم جا سکتے ہو، مکہ میں رہنا پسند نہیں ہے، مدینہ جانا چاہتے ہو جا سکتے ہو، پر یہ جو مال جسے لے جا رہے ہو، یہ دولت جسے لے جا رہے ہو، یہ پیسہ جسے لے جا رہے ہو،
اسے لے جانے کی اجازت ہم نہیں دیں گے یہ پیسہ تم نے مکے میں کمایا یہ مال تم نے مکے میں کمایا یہ دولت تم نے مکے میں کمائی اس پیسے اور اس مال کے ساتھ ہجرت کرنے کی اجازت نہیں دیں گے صہیب رومی رضی اللہ عنہ نے کہا تمہارا مال تمہیں مبارک تمہاری دولت تمہیں مبارک میں نے محنت سے کمائی ہے دولت محنت سے کمایا ہے پیسہ اگر ہجرت کی اجازت کی شرط یہی ہے کہ اگر میں اپنی اس مال سے دست بردار ہو جاؤں گا ہجرت کی اجازت ہے تو پھر یہ مال تمہیں مبارک ہو لے لو سارا مال حوالے کر دیا اور خالی ہاتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مدینہ پہنچے اور جیسے ہی پہنچے آسمان سے ان کے بارے میں وحی نازل ہو گئی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ اللہ کے کچھ بندے ایسے ہیں جو اللہ کی رضا مندی کی طلب میں اپنے نفس کا سودا کرنا گوارا کر لیتے ہیں پیارے نبی نے اس آیت کے نزول کے بعد حضرت صہیب سے سارا ماجرا سننے کے بعد کہ کس طرح وہ سب کچھ گوا کے آئے ہیں لٹا کے آئے ہیں آپ نے کہا ربحہ صہیب ربحہ صہیب ربحہ صہیب کہا کہ صہیب تمہاری تجارت بڑی کامیاب ہو گئی تمہاری تجارت بڑی کامیاب ہو گئی یہ کیسی تجارت ہے یہ کیسی تجارت ہے یہ کھونے کی تجارت ہے یہ اس لیے کہ مومن دنیا میں کھوتا ہے تو وہ آخرت میں پاتا ہے سب کھو کے تیری راہ میں میں دولت دنیا سب کھو کے تیری راہ میں میں دولت دنیا سمجھا کہ کچھ اس سے بھی سوا میرے لیے ہے حضرت ابو سلمہ ہجرت کے لیے نکلے اپنی اہلیہ ام سلمہ اور بچی کے ساتھ مشرکین آ گئے اور آ کے راستے میں روڑے اٹکا دیے کہ ابو سلمہ تم جا سکتے ہو پر یہ ہماری بچی ام سلمہ اس کو نہیں لے جا سکتے ہو ہجرت کرنا ہو تو اپنی بیوی کو چھوڑ جاؤ ابو سلمہ رضی اللہ عنہ نے بیوی بچوں کی محبت کو قربان کر کے بیوی بچوں کو مشرکین کے حوالے کیا اور تنے تنہا چلے گئے یہ اور بات ہے کہ مدت بعد ان کو ام سلمہ کی حالت پہ ترس آیا تو انہوں نے ام سلمہ کو بھی ہجرت کی اجازت دے دی اور مدت بعد ام سلمہ بھی ابو سلمہ سے جا ملی صحابہ کی قربانیوں کی طویل داستانیں طویل واقعات ہیں طویل قصے ہیں محرم جب بھی آتا ہے نیا ہجری سال جب شروع ہوتا ہے تو محترم بھائیوں بہنوں ہمیں صحابہ کی ان قربانیوں کو یاد کرنا چاہیے اور یہ یاد ہمارے ذہنوں میں تازہ ہو جانے چاہیے داد دیجئے امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی فراست ایمانی کی پیارے نبی کے زمانے میں کوئی اسلامک کیلنڈر نہیں تھا 12 مہینے تو تھے لیکن اسلامک کیلنڈر نہیں تھا جیسے عیسوی کیلنڈر عیسیٰ علیہ السلام سے چلا آتا ہے اسلامک کیلنڈر نہیں تھا پیارے نبی کے زمانے میں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے عہد خلافت میں ضرورت محسوس ہوئی کہ ہمارا اپنا ایک اسلامک کیلنڈر ہونا چاہیے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے مشورے کیے مشورے کر کے انہوں نے اسلامک کیلنڈر کا آغاز کیا اور فراست کی جو بات ہم نے کہی وہ یہ وہ چاہتے تو اسلامک کیلنڈر کا آغاز پیارے نبی کی ولادت سے کر سکتے تھے وہ چاہتے تو اسلامک کیلنڈر کا آغاز پیارے نبی 40 سال کی عمر میں جب نبی بنائے گئے نبوت کا تاج آپ کے سر پہ رکھا گیا تب سے کر سکتے تھے پر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی فراست ایمانی نے اسلامک سال اسلامک کیلنڈر کا آغاز کرنے کے لیے موضوع بنایا کس کو ہجرت کو کہا کہ اسلامی سال ہم تب سے شروع کریں گے اس دن سے شروع کریں گے اس وقت سے شروع کریں گے جب پیارے نبی نے اور آپ کے عظیم صحابہ نے ہجرت کی ہجرت کو عنوان بنایا ہجرت کو موضوع بنا کر وہاں سے اسلامک کیلنڈر کا آغاز حضرت عمر نے کیا تاکہ رہتی دنیا تک کے لیے قیامت تک آنے والے مسلمان ہر سال محرم کی آمد کی مناسبت سے نئے ہجری سال کی آمد کی مناسبت سے نبی کی قربانیوں کو صحابہ کی قربانیوں کو صحابیات کی قربانیوں کو یاد کریں اور محاسبہ کریں کہ وہ تھے کہ جنہوں نے اتنی عظیم قربانیاں دیں اور ہم نے اللہ کے دین کے لیے کیا کیا اپنا محاسبہ کرنے پہ یہ مجبور ہو جائے ہجرت بہت بڑی نیکی ہے بہت بڑی نیکی ہے پیارے نبی نے فرمایا الہجرت تہدم ما کان قبلہ آپ نے فرمایا جیسے غیر مسلم مسلمان ہوتا ہے اسلام لانے سے جیسے اس کے سابقہ سارے گناہ معاف اور اس کا نام اعمال یوں شروع ہوتا ہے جیسے ابھی ابھی پیدا شدہ بچہ ہو نیو بورن بیبی ہو
جیسے ایک اسلام قبول کرنے والے کا نام اعمال اثر نو شروع ہوتا ہے ایک مہاجر جب اللہ کے راستے میں ہجرت کرتا ہے تو پھر بھائیو آج آپ پوچھیں گے ہمارے سامنے تو ہجرت کے دروازے بند ہیں ہجرت نہیں یاد رکھو اہل علم کہتے ہیں کہ ہجرت کی دو قسمیں ہیں ایک ہجرت ظاہری ہے ایک ہجرت باطنی ہے ہجرت ظاہری کیا ہے ہجرت ظاہری یہ ہے کہ ایک وطن کو چھوڑ کے دوسرے وطن جائیں ایک شہر کو چھوڑ کے دوسرے شہر کی سکو یہ ہجرت ظاہری ہے یہ تو آج ناممکن ہے یا بہت مشکل ہے ناممکن نہ صحیح لیکن ہجرت باطنی ایک چیز ہے یاد رکھیے وہ دروازے ہم سب کے سامنے کھلے ہوئے ہیں وہ کیا ہے کفر سے اسلام کی جانب آنا یہ بھی ہجرت ہے شرک سے توحید کی جانب آنا یہ بھی ہجرت ہے قبر پرستی سے ایمان باللہ کی طرف آنا یہ بھی ہجرت ہے جھوٹ سے سچائی کی طرف آنا یہ بھی ہجرت ہے خیانت سے امانت کی طرف آنا یہ بھی ہجرت ہے ظلم سے انصاف کی طرف آنا یہ بھی ہجرت ہے گناہ و معصیت سے نیکی اور توبہ و استغفار کی طرف آنا یہ بھی ہجرت ہے آج صحابہ کرام کی اس ہجرت کو ہم یاد کر رہے ہیں تو ویسی قربانیاں تو ہم دینے سے رہے لیکن یہ ہجرت تو ہم کر سکتے ہیں یہ ہجرت تو ہم کر سکتے ہیں یہ ہجری سال ہمیں پیغام دے رہا ہے تمہارے اسلاف نے یہ ہجرت ظاہری کر کے بڑی بڑی قربانیاں دی تم کم از کم ہجرت باطنی کر لو گناہوں کی زندگی کو چھوڑ کر نیکیوں کی زندگی کی طرف آ جاؤ برائی کو چھوڑ کر اچھائی کی طرف آ جاؤ یہ بھی ہجرت ہے پیارے نبی نے کیا فرمایا حدیث میں المہاجر من ہجر ما نہ اللہ عن المہاجر من ہجر ما نہ اللہ عن اللہ کی منع کردہ باتوں کو چھوڑنے والا بھی مہاجر ہے اللہ کی منع کردہ باتوں سے بچنے والا بھی مہاجر ہے یہ ہجرت باطنی ہے جو ہم میں سے ہر شخص کو کرنی ہے حضرات اس مہینے کی عظمت و اہمیت کا تاریخی پہلو یہ بھی ہے کہ اسی مہینے کی 10ویں تاریخ کو انسانی تاریخ کا ایک بہت بڑا واقعہ پیش آیا اور وہ یہ ہے کہ انسانی تاریخ کا سب سے بڑا ظالم انسانی تاریخ کا سب سے بڑا متکبر انسانی تاریخ کا سب سے بڑا جابر انسانی تاریخ کا سب سے بڑا مغرور اور انسانی تاریخ کا سب سے بڑا سفاک اور انسانی تاریخ کا سب سے بڑا خون ریز انسان جو انا ربکم الاعلا کے نعرے لگاتے ہوئے تھکتا نہ تھا فرعون اسی مہینے کی 10ویں تاریخ کو اپنے انجام کو پہنچا تھا ماہ محرم کی 10ویں تاریخ کو انسانی تاریخ کا یہ فرعون اپنے انجام کو پہنچا اور اسی شکرانے میں موسیٰ علیہ السلام نے 10ویں محرم کو روزہ رکھا تھا اور اسی شکرانے میں قوم بنو اسرائیل ہمیشہ سے یہودی وہ روزہ رکھنے چلے آئے ہیں یہ چیز ہمیں بتاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ظلم سخت ناپسند ہے فرعون جس نے کہ قوم بنو اسرائیل پہ اتنے ستم ڈھائے تھے اور بھلا بتلاؤ اس سے بڑا ظلم کیا ہو سکتا ہے کہ ماؤں کی گودوں سے بچے چھینے جائیں اور ماؤں کی نگاہوں کے سامنے ان کے دو ٹکڑے کر دیے جائیں اس نسل کشی سے بڑا ظلم اور کیا ہو سکتا ہے اور یہی ظلم یہ فرعون مصر کر رہا تھا یہی ظلم یہ فرعون مصر کر رہا تھا اللہ کا قانون ہے ظالم اپنی طاقت کے نشے میں اپنے اقتدار کے نشے میں اپنی کرسی کے نشے میں ظلم کیا جاتا ہے ظلم کیا جاتا ہے اور اللہ کا قانون ہے کہ اللہ بھی اسے ڈھیل دیتا ہے ڈھیل دیتا ہے تا آنکھ ایک گھڑی ایسی آتی ہے اللہ اسے ایسے پکڑتا ہے ایسے گرفت کرتا ہے یاد رکھو اللہ کا قانون ہے کہ جو بھی اس کے بندوں پہ ظلم کرتا ہے اللہ اسے ایک نہ ایک دن مظلوم کی آنکھوں کے سامنے ذلیل اور رسوا کر کے چھوڑتا ہے ایک مرحلہ وہ تھا جب فرعون اقتدار کے نشے میں بنو اسرائیل کو ستا رہا تھا ظلم کر رہا تھا ان کے بچوں کو قتل کر رہا تھا اور ایک وقت وہ بھی آیا کہ یہی فرعون اسی قوم بنو اسرائیل کی نظروں کے سامنے غرق ہو رہا ہے ڈوب رہا ہے بحر قلزم میں آواز دے رہا ہے رحم کی بھیک مانگ رہا ہے اور کہہ رہا ہے آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل وانا من المسلمین آج میں ایمان لاتا ہوں
بنو اسرائیل کے رب پہ ایمان لاتا ہوں میں اعلان کرتا ہوں کہ آج سے میں مسلمان ہوں یہ اعلان بحر قلزم میں ڈوبتے ڈوبتے کر رہا ہے اور قوم بنو اسرائیل جس پہ وہ زمانے سے ظلم کر رہا تھا ساحل پہ کھڑے ہوئے نظارہ کر رہی ہے سوچو ان کے سینوں کو کتنی ٹھنڈک پہنچی ہوئی ہوگی یہ اللہ کا قانون ہے ظالم یہ نہ سمجھے کہ مجھ پر کسی کا بس نہیں چلے گا میں آزاد ہوں میرا کوئی محاسبہ کرنے والا نہیں قوم عاد نے کہا تھا من اشد منا قوہ طاقت کے نشے میں قوم عاد نے کہا تھا ہم سے زیادہ طاقتور اور کون ہے اللہ نے کہا اولم یروا ان اللہ الذی خلقہم ہوا اشد منہم قوہ کیا یہ لوگ نہیں دیکھتے کہ اللہ جس نے کہ انہیں پیدا کیا ہے وہ ان سب سے بڑھ کر طاقت والا ہے کسی کو بھی بھولنا نہیں چاہیے کسی کو بھی ظلم نہیں کرنا چاہیے اس زمین پر اللہ کو ظلم سخت ناپسند ہے ظلم کوئی بھی کرے وہ افراد کریں وہ قومیں کریں وہ حاکم کرے کوئی بھی کرے ظلم اللہ کو سخت ناپسند ہے یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلته بینکم محرما فلا تظالموا اے میرے بندوں میں نے ظلم کو اپنے اوپر حرام کر لیا اللہ کہتا اور خود تمہارے درمیان بھی ظلم کو حرام قرار دیا ہے لہذا ایک دوسرے پہ ظلم نہ کرو اس طرح ماہ محرم ظلم پر انصاف کی جیت کا مہینہ ہے باطل پر حق کی جیت کا مہینہ ہے شیطان کے لشکر پر اللہ کے لشکر کی فتح یابی کا مہینہ ہے یہ ہم سب کو پیغام دیتا ہے کہ اس زمین پر ہمیشہ ہمیں عدل و انصاف کے علم بردار بن کر جینا چاہیے ظلم سے ہمارا ذرا برابر کا بھی رشتہ اور تعلق نہیں ہونا چاہیے حضرات تاریخی اعتبار سے ماہ محرم ایک اور بڑا سانحہ ہو کر ہے عہد نبوت کے بعد عہد خلافت راشدہ کے بعد عہد اموی میں ماہ محرم کی اسی 10ویں تاریخ کو ایک اور بڑا سانحہ ہوا کہ کربلا کے میدان میں نواسہ رسول حضرت حسین ابن علی رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا جو یقیناً بہت المناک اور دردناک سانحہ ہے نواسہ رسول جو پیارے نبی کے بہت ہی چہیتے اور لاڈیلے نواسے تھے اور جن کے بارے میں پیارے نبی نے فرمایا تھا سیدہ شباب اہل الجنہ جنتی نوجوانوں کے سردار یہ میرے دو نواسے ہیں حسن اور حسین اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کی فضیلت جو کتاب و سنت میں آئی ہے ان سب کی روشنی میں اگر دیکھا جائے یقیناً یہ دردناک سانحہ تھا المناک سانحہ تھا اب یہ الگ تفصیلات ہیں کیوں پیش آیا ہے سانحہ کیسے پیش آیا ہے سانحہ کون اس سانحے کے ذمہ دار ہیں یہ سب بحثیں تاریخ کی کتابوں میں ہیں لیکن جس پہلو پر مجھے روشنی ڈالنی ہے وہ یہ کہ اس میں کوئی شک نہیں جیسے ہم نے کہا یہ بہت ہی دردناک سانحہ ہے ہر مسلمان کو غم زدہ کرنے والا اور دکھ دینے والا سانحہ ہے لیکن اس سانحے کو موضوع بنا کر اس سانحے کی بنیاد پر اور اس حادثے کی بنیاد پر اس ماہ محرم کو پورے مہینے کو اور ہر سال آنے والے محرم کو گزشتہ 14 صدیوں سے جتنے محرم گزرے اور آج تک بھی اس ماہ محرم کو ماتم کا مہینہ بنا دینا نوحہ خانی کا مہینہ بنا دینا بدعت و خرافات کا ایک لامتناہی سلسلہ لوگوں نے اس ماہ مبارک میں شروع کر رکھا ہے اہل تشیع کا اثر قبول کرتے ہوئے بہت سارے اہل السنہ بھی ہم دیکھتے ہیں ان سب بدعت و خرافات کی زد پہ آ جاتے ہیں ماہ محرم جیسے ہی آئے گا کالا لباس پہن لیا جائے گا جو کہ ماتم کی علامت ہے ماہ محرم جیسے ہی آئے گا جگہ جگہ پانی کی سبیلیں لگ جائیں گی کہ نواسہ رسول کو پیاس کی عالم میں شہید کیا گیا اس لیے ہم دنیا والوں کو پانی پلائیں گے ماہ محرم میں خاص کر ماتم کی مجلسیں سجیں گی نوحہ خوانی ہوگی حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے شہادت کے واقعے کو سنا سنا کر رونے رلانے کا ماحول بنایا جائے گا یہ سب چیزیں یاد رکھیے شریعت میں اس کی ہرگز گنجائش نہیں ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ماتم کرنے سے منع کیا ہے نوحہ خوانی سے منع کیا ہے آپ نے کہا لیس منا من لطم القدود
وشق الجيوب ودعوى ودعا بدعوى الجاهلية. آپ نے فرمایا وہ شخص ہم میں سے نہیں جو ماتم کرتے ہوئے اپنے گال پہ تھپیڑے مارے ہیں، وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو ماتم کرتے ہوئے اپنا گریبان چاک کرے، گریبان چاک کر کر کے روئے، اور جو ماتم کرتے ہوئے اپنی زبان سے جاہلیت کے نعرے لگائے، یا حسین ہم نہ ہوئے، یا حسین ہم نہ ہوئے. آپ نے فرمایا اس طرح کے ماتم کرنے والے لوگ ہم میں سے نہیں ہیں. وہ پھر نوحہ خانی، رونا رولانا. آپ نے فرمایا اربعون فی امتی من امر الجاہلیہ لا یترکونہن، میری امت میں چار عادتیں ایسی ہیں جو زمانے جاہلیت کی عادتیں ہیں، اور لگتا ہے میری امت کے بعض افراد یہ چار عادتیں چھوڑیں گے نہیں. کیا ہیں چار عادتیں؟ آپ نے کہا الفخر بالاحساب، ایک تو آبا و اجداد کے حسب پہ فخر کرنا، میرا باپ ایسا تھا، میرا دادا ایسا تھا، میرا خاندان ایسا تھا، مائے سے باپ کا بیٹا ہوں. یہ دوسرا اتان بالانساب، نسب اور خاندان میں تانہ زنی کرنا. ایک شخص نے غلطی کی ہم تبصرہ کریں گے سارے قریشی ایسے ہی، ایک شخص نے کچھ کر دیا ہم تبصرہ کریں گے سارے انصاری ایسے ہی، ایک شخص نے غلطی کر دی ہم تبصرہ کریں گے سارے دکنی ایسے ہی. ایک کی غلطی پر پورے خاندان کو گن دیتے ہیں. کہا یہ زمانے جاہلیت کی صفت ہے اتان بالانساب. اور تیسری چیز آپ نے فرمایا الاستسقاء بالنجوم، کہ ستاروں سے بارش طلب کرنا، یہ عقیدہ رکھنا کہ فلاں ستارہ طلوع ہوا اس لیے بارش ہوئی، زمانے جاہلیت کا عقیدہ. اور چوتھی چیز آپ نے کہا النیاحہ، نوحہ خوانی کرنا، میت کی خوبیوں کو یاد کر کر کے رونا رلانا اور اس کے لیے مجلسیں جمانا. ہماری شریعت تو کہتی ہے کسی بھی شخص کے انتقال پر 3 دن سے زیادہ سوگ منانے کی اجازت نہیں. خاندان والے 3 دن غم میں رہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، 3 دن. صرف عورت ہے، بیوی ہے، جسے 4 مہینے 10 دن کے سوگ کی اجازت ہے کہ اسباب زینت سے دور رہے گی وغیرہ وغیرہ وغیرہ. عام رشتہ دار وہ کا 3 دن سے زیادہ نہیں، کسی کا بھی انتقال ہو 3 دن سے زیادہ. یہاں 14 صدیاں گزر گئی ہیں اور آج تک جو ہے نوحہ خوانی ہو رہی ہے، ماتم منایا جا رہا ہے. یہ سب اہل تشیع کے اثرات ہیں جو افسوس کے ساتھ ہماری صفوں میں سب چیزیں داخل ہو گئی ہیں. حضرات اپنے آپ کو ان منکرات سے بچائیے. ماہ محرم کی حرمت کا تقاضا ہے کہ ہمیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب و سنت میں دی گئی تعلیمات کی پابندی اس مہینے میں ہم سب کو کرنی چاہیے. خطبے کے اختتام پر پھر سے ایک اور مرتبہ عاشورہ کے روزے کی یاد دہانی کراتے ہوئے کہ 10ویں محرم کا روزہ 1 سال کے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے. اہل کتاب کی مخالفت کے لیے آپ نے فرمایا تھا لئن بقیت الی قادم لاصومن التاسع، اگر آئندہ سال تک میں زندہ رہا تو 10ویں تاریخ کے ساتھ ساتھ 9ویں تاریخ کا بھی روزہ رکھوں گا. اس لیے 2 روزے رکھنا زیادہ افضل ہے، اور 2 روزوں کی شکل یہ ہے کہ 10ویں محرم کے ساتھ 9ویں محرم یا 10ویں محرم کے ساتھ 11ویں محرم. یا جائز ہے یہ بھی کہ 2 کی بجائے آپ صرف 1 روزے پہ بھی اکتفا کریں، صرف 10ویں محرم کا روزہ رکھیں، یہ بھی جائز ہے. ضرور اس روزے کا اہتمام کیجئے، اس مہینے کی حرمت کا احترام کیجئے. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو ماہ محرم ہی نہیں، زندگی کا ہر دن، زندگی کا ہر ہفتہ، زندگی کا ہر مہینہ، زندگی کی ہر سانس اللہ کی اطاعت و فرما برداری میں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب العالمین. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.